बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिंध की धरती सूफिया और रूहानी उलूम के इमामों की सरजमीन रही है। सिंध के वासियों पर सूफीज़्म और तसव्वुफ का असर दीगर इलाकों से कहीं ज़्यादा रहा है। ये इस धरती की कशिश है कि सरजमीन अरब से आए सैयद अब्दुल्ला शाह गाजी सिंध के हो रहे और फिर कराची के किनारे साहिल के किनारे मदफून हुए। एक और बड़ा नाम शाह अब्दुल लतीफ बिठाई का है, जो हाला के करीब मदफून है। लेकिन हम आज सच्चल सरमस्त को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आपकी पैदाइश ज़िला खैरपुर के शहर रानीपुर के करीब दरादा शरीफ में 1739 को हुई। असल नाम अब्दुल्लाह फारूकी और वालिद साहब का नाम मियाँ सलाहुद्दीन था। वालिद साहब बचपन में फौत हो गए थे, लिहाजा तालीम और तरबियत का फरीज़ा उनके चचा मियाँ अब्दुल हक ने यह फरीज़ा अदा किया। 14 साल की उम्र में आप हाफिज कुरान बन गए थे। उनके सरपरस्त और चाचा मियाँ अब्दुल हक ने अपनी बेटी से शादी करा दी। औलाद हुई जो बचपन में फौत हो गई। 2 साल बाद बेगम साहिबा भी वफात कर गई। सचल साहब ने दूसरी शादी नहीं की। जब ये 7 साल के थे तो शाह अब्दुल लतीफ बिठाई एक बार उनके सरपरस्तों के यहाँ आए थे। शाह साहब ने इनको देखते ही एक पेशनगोई कर दी थी, और वो ये है कि इश्क इलाही की जो देग और जो मोहब्बत हमने दिल में चढ़ाई है, उसका ढक्कन ये बच्चा बड़ा होकर उतारेंगे। और ये पेशनगोई हर बहरफ साबित हुई। वो इस तरह कि अजमत व किरदार इल्म दानिश इश्क रब्बानी की दरिया सच्चल सरमस्त ने बहा दी। सच्चल साहब के आबाओ अजदाद फातिह सिंध मोहम्मद बिन कासिम के साथ आए थे और गवर्नर के ओहदे पर सेवन शरीफ में फाइज भी रहे। 38वें पुश्त में आपका शजर नस्ब हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ जा मिलता है, इसीलिए इनको फारूकी भी कहते हैं। 14 साल की उम्र में हाफिज कुरान बन गए। उसके बाद अरबी फ़ारसी सीख ली, बाकी उलूम भी सीख ले। अब इरफान खुदा और इश्क रसूल नफ्सकशी और रियाजतों का जिक्र हो जाए जो उन्होंने सर अंजाम दिए। ये अल्लाह की मोहब्बत में अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद और अपनी ख्वाहिशों को कंट्रोल करने का रियाजतों भरा दौर रहा। नफ्स और शैतान इंसान के दुश्मन हैं। इन दुश्मनों पर काबू पाने के लिए और अजमत के हुसूल के लिए इंसान को कायनात के राजों पे गौर करना पड़ता है। इरफान इलाही के हुसूल के लिए बेइंतहा कोशिशें करनी पड़ती हैं। मसलन मौत क्या है, ज़िंदगी क्या है, मौत के बाद की ज़िंदगी क्या है और कैसी होगी। सच्चल सरमस भी नफ्सकशी करते रहे, अल्लाह के राज़ों को पाने की कोशिश करते रहे, और जब वापस आए तो अपने साथ इल्म व इरफान के सरचश्मे इश्क इलाही के दरिया भी साथ लाए। एक जगह अपने कलाम में कहते हैं, उसको पागल मत कहो, उसको पागल मत कहो, पागल खलकत सारी, उस पागल को चीज़ मिली वो जो किस्मत कहाँ हमारी। मुनाफिकत के बारे में कहते हैं, गर तू जाने आपको, गर तू जाने आपको, मैं हूँ कोई और, दुई तुझको लै डुबेगी, मूर्ख कर ले गौर। हजरत सच्चल आरिफ बिल्लाह थे। आलमी इस्तिग़राक़ में लकड़ी की एक चौकी पर बैठकर मराक़बे के आलम में कायनात के राज जानने में डूबे नज़र आते थे। एक और जगह कहते हैं कि जब इश्क ज़ाहिर होता है तो आंख से आंसू बहा के रख देता है। याद रखो, इश्क तस्बीह फेरना नहीं सिखाता, बल्कि आपके इरादों, आपके दिल की हालत को तब्दील करके रख देता है। कायनात के राज़ों और मौत व हयात के बारे में इरफान इलाही और रूहानी इल्म के ज़ेरे असर ऐसी फ़लसफ़ियाना गुफ्तगू इतनी सीधी सादी अंदाज में हज़रत सज्जल ही कर सकते हैं। कहते हैं, न वजूद था, न सूरत थी, न ही कोई इल्म था, न कोई खुशी थी, न गम था। तो फिर सच्चल इस बारे में किस तरह तफसील बयान करे। उनका मतलब है कि इंसान माँ के पेट के आने से पहले भी वजूद रखता था। हजरत सच्चल वहदतुल वजूद के कायल थे। कहते हैं, बेरंगी तस्वीर मौला दे, सौ रंगीन विच समाया है, आप गाता, आप बजाता, आप समीअ व बसीर, कित्था लैला, कित्था मजनू, कित्था नंगे पैर, कित्था साहिब हुक्म चलिंदा, कित्था सडे फ़कीर, सच्चल हर जा रंग रांझन धा, हाजत नहीं तकरीर। एक और जगह कहते हैं,
جے دل پیتا عشق د جام، سائے دل مست و مست مدام۔ حضرت سچل کا فلسفہ ہے، خدا کسی خاص مقام پر نہیں بلکہ دلوں میں بستا ہے، اور اللہ دلوں کی حال جانتا ہے۔ دلوں کا انتخاب اللہ کرتا ہے۔ اللہ کا پسندیدہ مسکن انسانوں کا دل ہے۔ سچل مسلکی اور فرقہ پرستی کی بنیاد پر ہر قسم کے جھگڑوں سے بلند ہو کر اللہ اور انسانوں سے محبت کا درس دیتے ہیں۔ انہی افکار پر انہوں نے خود بھی عمل کیا اور ہمیں بھی تعلیم دی۔ حضرت سچل نے ظاہر پرستی کو رد کیا اور ارادے کی پختگی اور ارادے کی پاکیزگی پہ زور دیا۔ وہ باطن کو بدلنے پر زور دیتے تھے۔ وہ سماج میں ہر طرح کی تقسیم کے مخالف تھے، حتیٰ کہ مذہبی تقسیم کی بھی مخالف تھے۔ وہ کہتے تھے اللہ تمام انسانوں کے دلوں میں بستا ہے۔ ان کی مریدوں میں ہندو اور مسلم اور دیگر مذاہب کے لوگ بھی شامل تھے۔ حضرت سچل کے شاعری اور افکار میں ایسے ایسے اسرار و رموز پائے جاتے ہیں کہ مسلمان اور ہندو سبھی ان کے روحانی ذائقے سے فیضیاب ہو کر تسکین اور سرور پاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ مجھے ملحد کہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ میں مذہبی طور پر اسلام سے دور ہوں، لیکن یہ تو میرا رب جانتا ہے کہ میں اپنے اللہ کے کتنے قریب ہوں۔ مجھے ہی معلوم ہے کہ میں اصل میں کیا ہوں۔ وہ مذہب کے ظاہر پرستی کے خلاف تھے۔ غلط رسوم و رواج اور مذہب کے سچے راستے پر چلنے کے برعکس بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، لیکن صوفیہ واقعی اللہ کی ذات کے سچے عاشق ہوتے ہیں۔ ایسے سچے صوفیہ انسانوں کی صحیح رہنمائی کرتے ہیں اور لوگوں کو خدا کے قریب لاتے ہیں۔ حضرت سچل سرمست دین و شریعت کے پابند تھے اور دوسروں کو بھی شریعت پر کاربن رہنے کی تلقین کرتے تھے۔ سچل سرمست 50 سال تک صوم و صلات کے سخت پابند رہے، لیکن اس کے بعد جذب و مستی اور بے خودی کی کیفیت طاری رہتی تھی جو ان کے بس میں نہیں تھی، اور مستی کے عالم میں اپنا کلام کبھی کبھی اونچی سروں میں پڑھتے تھے۔ وہ عارف باللہ تھے۔ وہ ملاؤں کے تنگ نظری اور فقہ پرستی کے سخت مخالف تھے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ معاشرے میں مذہبی تقسیم کی بھی مخالف تھے۔ جذب و مستی کے عالم میں اپنے کلام کے علاوہ بھی جو کچھ بھی وہ بلند آواز سے پڑھتے اس کا حضرت سچل کو کچھ پتہ نہ ہوتا۔ حضرت سچل سرمست نے اپنا بہت سارا کلام ایسی ہی جذب و مستی میں جو کہا گیا لکھا گیا دریا کے سپرد کیا، تاکہ لوگ ان کی صحیح فکر و خیالات کا غلط مطلب لے کر، ظاہری مطلب لے کر صحیح راستے سے بھٹک نہ جائے۔ حضرت سچل کو شاعر ہفت زبان بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ وہ اردو، ہندی، سندھی، عربی، سرائکی، پنجابی، بلوچی اور فارسی کی زبانوں پر عبور رکھتے تھے۔ حضرت سچل سرمست کے جسمانی خد و خال، آپ کا رنگ گندمی، کشادہ پیشانی، سر کے بال لمبے، عالمی مستی میں اکثر ننگے پاؤں پھرا کرتے تھے۔ ہاتھ میں ایک لمبی لکڑی اور تارا یا تمبورا بھی ان کے دست مبارک میں ہوا کرتا تھا۔ صوفیزم کے بلند اصولوں کے مطابق روز و شب اس طرح گزرتے کہ کم کھاتے، کم سوتے، لیکن زیادہ تر روزہ رکھتے تھے۔ شاید وحدت الوجود کے فلسفے کے تحت فرماتے ہیں محبت کی بنیاد روحوں کے ملاپ پر ہے، اور جب ایسا وقوع پذیر ہو جائے تو عاشق اور معشوق ایک ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد بے خودی، مستی، عرفان کی منزلیں نصیب ہوتی۔ ناظرین کرام، حضرت سچل سرمست فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں صحیح معنوں میں قرب حاصل کرنے کے لیے کسی پیر کامل کے دامن سے خود کو جوڑنا لازم ہے، تاکہ وہ انسان کو فنا فی الرسول کے لیے تیار کرے۔ لہٰذا سچل سرمست کا کہنا ہے کہ پہلا درجہ ہے فنا فی الشیخ، دوسرا درجہ ہے فنا فی الرسول، اور تیسرا درجہ ہے فنا فی اللہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ صحیح العقیدہ اور پیر کامل کے مکمل اتباع لازم ہے، تاکہ انسان فنا فی الرسول کے لیے تیار ہو سکے، اور جب فنا فی الرسول کے درجے میں داخل ہو جائے تو انسان کو چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکمل اتباع کرے، تاکہ اس کے بعد وہ فنا فی اللہ کے لیے تیار ہو سکے۔ تو یہ 3 درجات ان کے ہاں صوفی ازم میں لازم ہے۔ وہ جعلی پیری مریدی کی بھی سخت خلاف تھے۔
اور ناروا سمجھتے تھے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ ان کے قبر مبارک پر قبر پرستی نظر نہیں آتی۔ ان کے مقبرہ مبارک کے باہر ہندوؤں کی قبریں بھی ملتی ہیں جو ان کے عقیدت مند تھے۔ وہ نا امیدی پر نہیں، امید اور رجائیت پر یقین رکھتے ہیں۔ وہ غلامی کے بھی مخالف تھے۔ اپنے کلام میں کہتے ہیں کہ بارات کے پیچھے پیچھے نہ چلو، خود دلہا بن کے رہنمائی کا مقام حاصل کرو اور آگے آگے۔ ناظرین کرام، حضرت سچل سرمست کو مولانا رومی، شاہ عبداللطیف بٹھائی، منصور حلاج، شمس تبریزی اور دیگر بزرگوں سے خاص محبت اور عقیدت تھی۔ ظاہر ہے یہ خود بھی اسی راستے کے راہی تھے جس پر چل کر یہ بزرگ اللہ کا قرب حاصل کر چکے تھے، اور حضرت سچل کا علم کا دریا بہتا ہی رہے گا۔ آپ کا روضہ مبارک رانی پور شہر کے قریب درازن میں ہے۔ 1827 کو آپ کی وفات ہوئی تھی۔ یہ روضے کے باہر کا گیٹ ہے، روڈ کے اوپر۔ یہی وجہ ہے کہ حال ہی میں ہم نے بھی ان کے مزار پہ حاضری دی، سورہ فاتحہ پڑھی اور اپنے آنکھوں کو ان کے قبر مبارک سے پر نور کیا۔ یہ ان کا مزار ہے جہاں ہم نے حاضری دی۔ ناظرین کرام، آخر میں دعا پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بزرگان دین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔